नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अज़ीज़ान मोहतरम, हमारा सूरतुल फातिहा का दर्स चल रहा है। सूरत फातिहा की पहली आयत अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन में हम्दो सना के साथ ईमान के सबसे पहले रुकन तौहीद बारी ताला का बयान भी मुअस्सर अंदाज में आ गया है। आज हम सूरत फातिहा की दूसरी आयत रहमानुर रहीम इसके बारे में कुछ अर्ज़ करेंगे। ये दोनों जो हैं सिगे मुबालगे के हैं, रहमान रहीम, जिनमें रहमत खुदाबंदी की वसअत, कसरत और कमाल का बयान है। इस सिफ़त के ज़िक्र करने में शायद इस तरफ इशारा है कि तमाम कायनात मखलूक़ात की तरबियत और परवरिश की ज़िम्मेदारी जो है वह अल्लाह ताला ने ख़ुद अपने ज़िम्मा ले रखी है। वो किसी अपनी ज़रूरियत या दबाव और मजबूरी से नहीं, बल्कि उसकी जो सिफ़त है ना रहमत, उसका ये तकाज़ा है कि वो इस कायनात की जो है वो परवरिश करे और इसके ऊपर अपना दस्ते शफ़क़त रखे। अगर पूरी कायनात ना हो तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात का कुछ नुकसान नहीं, और हो जाए तो उस पर कुछ भार नहीं। मालिक यौमिद्दीन, ये लफ्ज़ जो है मालिक, ये मिल्क से मुश्तक़ है, जिसके माने है किसी चीज़ पर ऐसे कब्ज़ा हो कि उसमें वो तसर्रुफ़ करने की जायज़ कुदरत रखता हो। लफ्ज़ दीन के माना है जज़ा देना। अब मालिक यौमिद्दीन का माना ये हुआ कि वो मालिक है रोज़े जज़ा का, यानी रोज़े जज़ा में मलकियत रखने वाला है। अब वो मलकियत किस चीज़ पर होगी, इसका ज़िक्र नहीं किया गया। तफसीरी कश्शाफ में है कि इसमें इशारा अमूम की तरफ है, यानी रोज़े जज़ा में तमाम कायनात, तमाम उमूर की मलकियत जो होगी वो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात की होगी। अब यहाँ चंद बातें काबिल गौर हैं। अव्वल ये है कि रोज़े जज़ा किस दिन का नाम है और इसकी हकीकत क्या है। नंबर दो कि जिस तरह अल्लाह ताला की मलकियत कायनात पर रोज़े जज़ा में होगी, ऐसी आज है। फिर रोज़े जज़ा की खसूसियत क्या है। अब पहली बात का जवाब कि रोज़े जज़ा किस दिन का नाम है। पहली बात का जवाब, अब रोज़े जज़ा उस दिन का नाम है जिसको अल्लाह ताला ने नेको बद का आमाल का जो बदला है देने के लिए मुकर्रर फरमाया है। अब लफ्ज़ रोज़े जज़ा से एक अजीम शान फ़ायदा तो ये हासिल हुआ कि दुनिया जो है नेक और बद आमाल की जज़ा और सज़ा की जगह नहीं है, बल्कि दुनिया एक दारुल अमल है, फ़र्ज़ को अदा करने की जगह है। अब जा सिला वसूल करने की जगह नहीं है। इससे मालूम ये हुआ कि दुनिया में किसी को ऐशो इशरत, दौलत और राहत से माला माल देखकर हम ये नहीं कह सकते कि वो अल्लाह के नज़दीक क्या है, मातूब है या माज़ूब है। अल्लाह ताला के नज़दीक वो कितना मकबूल है, वो कितना महबूब है। या किसी को रंजो मुसीबत में मुब्तला देखकर हम ये नहीं कह सकते कि अल्लाह ताला इस पर नाराज़ है, ये अल्लाह ताला की पकड़ में है, ये अल्लाह ताला के अज़ाब में है। चूँकि दुनिया जो है ये दारुल जज़ा नहीं है, यहाँ जज़ा का दिन तो आखिरत का दिन मुकर्रर अल्लाह ताला की, ये तो दारुल अमल है, जिसके बारे में हम कोई फ़ैसला नहीं कर सकते। अब देखें, इसकी मिसाल यूँ समझें कि अगर हम किसी को किसी दफ्तर में, कारखाने में, फैक्ट्री में, मिल के अंदर अपना फ़र्ज़ अदा करने में मसरूफ़ देखते हैं, इंतहाई वो मसरूफ़ है, तो कोई अक्लमंद इसको मुसीबत ज़दा नहीं कहता और ना वो ख़ुद अपनी मुशक्क़त के बावजूद अपने आप को मुसीबत के अंदर गिरफ़्तार नहीं समझता, बल्कि वो इस मेहनत और मुशक्क़त को अपनी सबसे बड़ी कामयाबी तसव्वुर करता है। और कोई मेहरबान उसको इस मुशक्क़त से सबकदोश करना चाहे तो वो उसको अपना बदतरीन दुश्मन ख्याल करता है, क्योंकि वो इस 30 रोज़ा मेहनत के पसे पर्दा उस राहत को देख रहा है जो उसको तनख्वाह की शक्ल में मिलने वाली है। यही वजह है
کہ اس دنیا میں انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام اور ان کے بعد اولیاء اللہ سب سے زیادہ مصیبت و بلا میں مبتلا ہوتے ہیں، اور وہ اپنی حالت پر نہایت مطمئن اور بسا اوقات مسرور نظر آتے ہیں۔ الغرض دنیا کی عیش و عشرت حق و صداقت کی اور رنج و مصیبت بد عملی کی یقینی علامت نہیں ہے۔ ہاں کبھی کبھی کسی عمل کی جزا یا سزا کا ہلکا سا نمونہ دنیا کے اندر ظاہر کر دیا جاتا ہے، وہ اس کا پورا بدلہ نہیں ہوتا، وہ محض متنبع کرنے کے لیے ایک نمونہ ہوتا ہے۔ اس کے متعلق قرآن پاک کے اندر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَىٰ دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، یعنی تم لوگوں کو آخرت کے بڑے عذاب سے پہلے بعض اوقات دنیا میں ایک عذاب قریب کا مزہ چکھا دیتے ہیں تاکہ وہ باز آ جائے۔ اور دوسری جگہ ارشاد فرمایا كَذَلِكَ الْعَذَابُ وَالْعَذَابُ الْآخِرَةِ أَكْبَرُ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ، ایسا ہوتا ہے عذاب اور آخرت کا عذاب تو بہت بڑا ہے اگر وہ سمجھے۔ الغرض دنیا کی راحت و مصیبت بعض اوقات تو امتحان اور آزمائش ہوتی ہے، اور کبھی عذاب بھی ہوتی ہے، مگر وہ عمل کا پورا بدلہ نہیں ہوتا بلکہ ایک نمونہ ہوتا ہے، کیونکہ یہ سب کچھ چند روزہ اور محض عارضی ہے۔ مدار و معیار وہ راحت و کلفت ہی جو ہمیشہ قائم رہنے والی ہے، اور جو اس عالم سے گزرنے کے بعد عالم آخرت میں آنے والی ہے، اس کا نام روز جزا ہے۔ اور جب یہ معلوم ہو گیا کہ نیک و بد عمل کا بدلہ یا پورا بدلہ اس دنیا میں نہیں ملتا، اور عدل و انصاف اور عقل کا تقاضا ہے کہ نیک و بد اور اچھا اور برا نہ رہے بلکہ ہر عمل کی جزا سزا ملنا چاہیے، اس لیے ضروری ہے کہ اس عالم کے بعد کوئی دوسرا عالم ہو جس میں ہر چھوٹے بڑے اور اچھے برے عمل کا حساب اور اس کی جزا یا سزا انصاف کے مطابق ملے۔ اس کو قرآن کی اصطلاح میں روز جزا یا قیامت یا آخرت کہا جاتا ہے۔ قرآن نے خود اس مضمون کو سورۃ مومن میں وضاحت سے بیان فرمایا ہے وَمَا يَسْتَوِي الْأَعْمَىٰ وَالْبَصِيرُ وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَلَا الْمُسِيءُ قَلِيلًا مَا تَتَذَكَّرُونَ إِنَّ السَّاعَةَ لَآتِيَةٌ لَا رَيْبَ فِيهَا وَلَٰكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يُؤْمِنُونَ، یعنی بینا اور نابینا، اور ایک وہ لوگ جو ایمان لائے اور انہوں نے اچھے کام کیے، دوسرے بد کردار باہم برابر نہیں ہو سکتے۔ تم لوگ بہت ہی کم سمجھتے ہو، قیامت تو ضروری ہے، آ کر ہی رہے گی تاکہ ہر ایک عمل کا پورا بدلہ اس کو مل جائے۔ اس کے آنے میں کسی طرح کا شکست ہے نہیں، شک ہی نہیں ہے، مگر اکثر لوگ ایمان نہیں لاتے۔ مالک یوم الدین میں دوسری بات جو قابل غور ہے کہ ہر اہل عقل کے نزدیک یہ بات بدیہی اور بالکل ظاہر ہے کہ حقیقی مالک تمام کائنات کے ذرے ذرے کی وہی ذات پاک ہے جس نے ان کو پیدا کیا، بڑھایا، تربیت کی، جس کی ملکیت ہر چیز پر مکمل ہے، ظاہر پر بھی، باطن پر بھی، زندہ پر بھی، مردہ پر بھی، اور جس کی ملکیت کی نہ کوئی ابتدا ہے اور نہ انتہا ہے، بخلاف انسان کی ملکیت کی کہ وہ ابتدا و انتہا کے دائرے میں محدود ہے، پہلے نہیں تھی اور پھر نہ رہے گی، جس کی ملکیت و تصرف اشیاء کے ظاہر پر ہے، باطن پر نہیں، زندہ پر ہے، مردہ پر نہیں۔ اس لیے ہر اہل بصیرت کے نزدیک صرف روز جزا کی نہیں بلکہ دنیا میں تمام کائنات کی حقیقی ملکیت صرف حق تعالیٰ ہی کی ہے۔ پھر اس آیت میں اللہ تعالیٰ کو خاص روز جزا کا مالک فرمانے میں کیا حکمت ہے؟ اب توجہ کرنا ذرا، قرآن کی دوسری آیت میں غور کرنے سے معلوم ہوا کہ دنیا میں بھی اگرچہ حقیقی اور مکمل ملکیت تمام کائنات پر صرف پروردگار عالم ہی کی ہے، لیکن اس نے اپنے کرم اور حکمت بالغہ سے ایک قسم کی ناقص ملکیت انسان کو بھی عطا فرما رکھی ہے اس دنیا کے اندر، اور دنیا کے قوانین میں اس کی ملکیت کا کافی احترام بھی کیا گیا۔ آج کی دنیا میں انسان مال و دولت کا مالک ہے، زمین جائیداد کا مالک ہے، کوٹھی بنگلہ فرنیچر کا مالک ہے، چشم و حدم کا مالک ہے۔ یہ ناقص سی ملکیت جو اس کو محض آزمائش کے لیے دی گئی تھی، وہ اس میں مغرور و بدمست ہو گیا، اور اس آیت میں حق تعالیٰ نے مالک یوم الدین فرما کر اس مغرور و غافل انسان کو آگاہ فرمایا کہ یہ ملکیتیں، یہ سب تعلقات و روابط صرف چند روز کے لیے ہیں، ایک دن ایسا آنے والا ہے جس میں کوئی کسی چیز کا ظاہری طور پر بھی مالک نہ رہے گا، نہ کوئی کسی کا خادم رہے گا، نہ مخدوم، نہ کوئی کسی کا آقا رہے گا، نہ غلام،
تمام کائنات کی ملک صرف اور صرف ایک ذات اللہ تعالیٰ کی ہوگی۔ حق تعالیٰ شانہ سے جو کچھ دعا ہے، جو کچھ پڑھا سنا، اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔